وہ چترال ہوگا، دوسرا ضلع اپر چترال جس کا کوارٹر بنی ہوگا، یہ خاص خٹک صاحب کے الفاظ تھے۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ جو مخالفین کہتے ہیں کہ پروفیسر خٹک کا اعلان جو زبانی اعلان ہے، انہوں نے کہا کہ 3 دن کے اندر اندر یہ نوٹیفیکیشن میں جاری کروں گا، ان مخالفین کے منہ پہ دے مار۔ ہم بالکل تیار تھے کہ نوٹیفیکیشن یہ کم از کم لائے اور ہمارے سر پہ مارتا ہے، ہمارے منہ پہ مارتا ہے، یہ کم از کم نوٹیفیکیشن تو کرے۔ یہ بات میں نے کہی تھی کہ یہ چترال کے لوگوں کو لولی پپ دے رہے ہیں، یہ ضلع بنانے میں سنجیدہ نہیں ہے اور مخلص نہیں ہے۔ تو آج پتہ چل گیا چترال کے لوگوں کو کہ عمران خان اور پروفیسر خٹک کا وعدہ جو ہے صرف وعدہ ہی رہا، اور وہ عملی طور پر وہ اس پہ کوئی کام نہیں ہوا۔ تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ اتنا بڑا جھوٹ ہمارے ساتھ، اتنا بڑا دھوکہ کیوں ہوا؟ ہم یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ عمران خان اور پروفیسر خٹک چترال کے لوگوں سے معافی مانگے۔ اگر نہیں مانگا تو چترال کے لوگ پی ٹی آئی کو یکسر مسترد کریں گے، اور دوسری بات یہ کہ ان کے خلاف ہم قانونی چارہ جوئی بھی کریں گے۔ شکریہ۔